बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान हसन अस्करी अवाम पाकिस्तान न्यूज़ पे आपको खुशामदीद है। नादरीन, तलत हुसैन के साथ गुज़िश्ता रोज़ जो है आज चीमा ने जो है एक प्रोग्राम किया। अब ये दिस इज़ अ वेरी सेंसिटिव इशू। वाई आई टेल यू आफ्टर समथिंग। मैं आपको बताने चाहता हूँ यहाँ पे एक बात कि हम एक नैरेटिव बिल्ड करते हैं इस्टेब्लिशमेंट का, ठीक है। उस नैरेटिव में हम जो है एक नज़रिए को बिल्ड करते हैं और उसमें हम सिर्फ एक ही चीज़ को देख रहे होते हैं या एक अदारे को देख रहे होते हैं। अब यहाँ पे मैं जो बातें आपके साथ अब करने लगा हूँ, अगर आप अक्लमंद और अपनी होश से जो है ये बातें तमाम देखें और सोचें और समझें तो फिर आपको पता चलता है कि इस्टेब्लिशमेंट है कौन। और ये मैं एक दफ़ा नहीं, ये मैं मुतअद्दिद दफ़ा जो है अपने ब्लॉग्स में बता चुका हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट कौन है और इस्टेब्लिशमेंट कैसे चलती है। इस्टेब्लिशमेंट किसी एक बंदे का या एक अदारे का या किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का या किसी एक पॉलिटिकल पर्सन का नाम नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट तमाम की पोस्टें, तमाम वो एजेंसीज, तमाम कानून नाफिज करने वाले, अमन कायम करने वाले अदारे और उनके अफसरान और तमाम ब्यूरोक्रेसी और तमाम एलीट पॉलिटिकल पार्टीज़ के मेंबरान, ये मिलके जो है एक इस्टेब्लिशमेंट क्रिएट होती है, ठीक है। उसमें हर बंदा अपना अपना एक रोल अदा कर रहा होता है। किसी का रोल एक्सट्रीम पे चले जाता है, किसी का रोल बिहाइंड में रहता है, लेकिन हम क्या करते हैं कि वो एक्सट्रीम पे जाने वाले रोल को देखते हुए जो है हम उसको दरगुजर करके वही रोल की तनकीद जो है वो दूसरे पे शुरू कर देते हैं। मसलन कि एक छोटा भाई है किसी घर में, वो अपने बाप से ज़मीन जायदाद का हिस्सा मांगता है। बड़ा जो है वो कहता है मुझे ज़मीन जायदाद का हिस्सा नहीं चाहिए, मगर बाप जो है अपना क्या कहते हैं इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए दोनों में तकसीम कर देता है, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि बाहर के लोग उठते हैं और उठ के कहते हैं बड़े बेटे की तरफ उंगली उठा के, क्यों वेखो जी उन्हें प्यो दी ज़मीन जायदाद दे हिस्से करते। उनको ये नहीं पता था कि कर्ज तो छोटे वाले ने दिए हुए हैं, मांगा तो छोटे वाले ने था, बड़े वाला तो कह रहा था अपने बापों को रहने दो। मगर हम ये चीज़ सोचने से कासिर हैं। क्यों? क्योंकि हम अवाम या कौम नहीं, हम एक हजूम हैं। तो आह चीमा यहाँ पे बता रहे हैं कि मुझ पर दबाव डाला गया शदीद किस्म का कि मैं शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो है एक बयानिया दूँ। और उस वक्त के जो चेयरमैन नैब थे ना, उन्होंने मुझे बहुत सी जो है ना ऑफरें की और मेरे इन फ्रंट खड़े हो गए की और उन्होंने बताया कि मुझे वो डेट भी याद है कि 19 मार्च 2018, और वो मेरे सामने खड़े होकर मुझे जो है ना वो ऑफर कर रहे थे कि अगर आप ये बयानियाँ दे दें तो आपको जो है पोस्ट सारी जो है मराद मिलेंगी, ओहदा मिलेगा और आपको जो है कुछ भी नहीं कहा जाएगा और ये तमाम चीज़ें जो है ना आपकी मर्जी की प्रमोशन हो जाएगी और इसके साथ आपको बहुत सारी सहूलतें मिलेंगी। लेकिन अब बात ये आ जाती है कि LDA के जो DG हैं ये आहा चीमा साहब, इन पे जो इल्ज़ाम लग रहे थे वो क्या थे? करप्शन के, ठीक है। और उनको इन्वेस्टिगेट कौन कर रहा था? नैब, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे एक मैं आपके लिए सवाल छोड़ रहा हूँ, मुझे इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा। मुझे ये बताएं कि क्या यहाँ पे नैब जो है एस्टेब्लिशमेंट का रोल नहीं अदा कर रहा था कि वो एक ब्यूरोक्रेट, यानी कि ब्यूरोक्रेट ही थे ना। आहा चीमा साहब कौन थे? ब्यूरोक्रेट थे, यानी कि वो एक ब्यूरोक्रेसी को ब्लैकमेल कर रहा था। कौन कर रहा था? नैब। क्या नैब ब्लैकमेल नहीं कर रहा था? ये एक ब्लैकमेलिंग ही थी ना कि आपको बहुत सारी मराद दे देंगे, आपकी प्रमोशन आपकी मर्जी की हो जाएगी, इससे भी आला, यानी कि DG के होते पे तो वो थे, उससे भी ऊपर आपको कहीं पे जो एडजस्ट कर दिया जाएगा। मगर क्या है कि आप अपना ये नैरेटिव दे दो, आप अपना ये बयानियाँ दे दो ताकि इनको आसानी हो जाए किसी को कैप्चर करने में, किसी की क्या लेंगे कुर्सी को नीचे ऊपर करने में, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि फिर यहाँ पे बात वाज़ेह मैं कर दूँ कि ब्यूरोक्रेसी फिर जो है इस्टेब्लिशमेंट जो है वो फिर एक चीज़ तो नहीं है ना, एक अदारा तो नहीं है। अब यहाँ पे अगर आप इस अदारे को, नैब को जो है अगर आप मद्देनज़र रखें तो क्या ये इस्टेब्लिशमेंट का किरदार नहीं कर रहा? इस्टेब्लिशमेंट का किरदार अदा नहीं कर रहा ये अदारा यहाँ पे कि एक ब्यूरोक्रेट को जो है वो ब्लैकमेल कर रहा है और उसको कह रहा है
کہ تو ایک جو ہے سیاسی جماعت کے رہنما کے اوپر جو ہے اپنا ایک بیانیہ دے اور میں اس کو جو ہے اس کے خلاف کارروائی کروں گا، تو اس جماعت کو جو ہے میں ہلاؤں گا، ڈلاؤں گا، اس کو آگے کروں گا، اس کو پیچھے کروں گا، جس کو لانا لے آؤں گا، جس کو چھوڑنا چھوڑ دوں گا، تو کیا یہ اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے؟ یہ اسٹیبلشزم نہیں ہے؟ کیا یہاں پہ وہ ڈیولپ نہیں کر رہا ہے ایک نیریٹو کو، ایک پارٹی کو، اور ایک بندے کو پھنسا رہا ہے اور دوسرے کو لا رہا ہے؟ تو یہ ایک اسٹیبلشمنٹ کا کردار نہیں ادا کیا جا رہا، تو کیوں پھر ایک ادارے کو نشانہ کیا جاتا ہے؟ کیوں پھر ایک ادارے کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے؟ کیوں پھر ایک ادارے کے اوپر ہی انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں؟ ناظرین یہ میرا سوال ہے، مجھے اس کا جواب ضرور دیجیے گا۔ بہرحال تو طلعت حسین صاحب ان کا انٹرویو کر رہے تھے اور انہوں نے پوچھا بھی کہ اس وقت کے جو اپنا کیا کہتے ہیں چیئرمین نیب تھے یعنی کہ جوید اقبال صاحب، انہوں نے آپ کو کہا؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل مجھے انہوں نے کہا، اور یہ اپنا کیا کہتے ہیں میرے پہ پریشر بھی تھا، دباؤ بھی تھا، مگر میں نے نہیں کہا۔ انہوں نے کہا آپ نے کیوں نہیں کہا؟ آپ کے دل میں ذرا ایک دفعہ بھی خیال نہیں آیا؟ انہوں نے کہا آیا یار، میری دل میں بہت دفعہ خیال آیا۔ تو اس نے کہا پھر آپ نے کیوں نہیں اس چیز کو ایکسیپٹ کیا؟ انہوں نے کہا کہ مطلب ایک اتھینٹیسٹی ہوتی ہے کسی چیز کی، ایک کہہ لیں گے کوئی اصول ہوتے ہیں، کوئی جامع زندگی گزارنے کا جو ہے نا ایک مقصد ہوتا ہے، تو اس کے تحت جو ہے میں پھر یہ نہیں کر پایا۔ ناظرین یہ بہت بڑی بات ہے، کیوں؟ ان کی ایک ہاں نا سے آپ کے ملک میں تل پٹ ہو جانا تھا۔ جس طرح خان صاحب ایک کاغذ لہرا کے کہتے رہے کہ یہ مراسلہ امریکہ سے آیا ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، آج تک کسی نے وہ مراسلہ پڑھا ہے؟ آج تک وہ مراسلہ پبلک ہوا ہے؟ کسی نے دیکھا ہے؟ کسی کو پتہ ہے کہ اس کا مضمون کیا ہے؟ صرف خان صاحب کے بیانات ہی اس کا مضمون ہے، خان صاحب کے الفاظ ہی تو اس کا نیریٹو ہے۔ اس میں ہے کیا؟ کسی نے آج تک وہ پبلک پڑھا ہوا کہیں پہ؟ تو مجھے دو، مجھے شیئر کرو، میں دیکھتا ہوں۔ لیکن یہ کیجئے گا ضرور پہ، اگر آپ اتنے مرانڈو اور یوتھیز بنتے ہیں تو پھر آپ کیجئے گا، میں دیکھوں گا اور پھر میں آپ کو ان کا جواب بھی دوں گا اور بڑے مناسب طریقے سے دوں گا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ بہرحال یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہ رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ ایک فرد واحد نہیں ہے، یا یہاں پر واحد ایک ادارہ نہیں ہے، یہاں واحد ایک ادارے کا چیف نہیں ہے، یہاں پہ بہت ساری کی پوسٹر پہ بیٹھے ہوئے جو بیوروکریٹس ہیں وہ پولیٹکس اور پولیٹیکل جماعتیں اور اس کے علاوہ تمام امن قائم کرنے والے اداروں کے جو سربراہان ہیں یہ مل کے ایک اسٹیبلشمنٹ کریٹ کرتے ہیں۔ اس میں اب وہ ایک ادارہ جو ہے اس کو آپ تنقید کریے اور باقی کو نہ دیکھیں۔ اب یہاں پہ چلے مجھے ایک بات بتا دیں، نیب جو ہے اس کو بلیک میل کر رہا تھا، ٹھیک ہے، وہ کسی کے کہنے پہ کر رہا تھا، کوئی اس کو کروا رہا تھا۔ یہ اتنا بڑا کون بلیک میلر آ گیا کہ وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ بھئی تو اس کو بلیک میل کر، میں یہ کروں گا، ٹھیک ہے، اس ادارے پہ انگلی اٹھے گی، ٹھیک ہے۔ اب آپ یہ سوچیں کہ وہ اتنا بڑا بلیک میلر کون ہوگا، کس کے پاس اتنی بڑی پیسے کی ریل ہوگی، ڈیل ہوگی، جو اتنا پیسہ دے رہا ہوگا کہ اتنے لیول پہ بلیک میلنگ ہو رہی ہو۔ تو بہرحال ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اپنی ریاست سے پیار کرنا چاہیے، اپنے ریاستی اداروں سے پیار کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ملک پائندہ باد رہے، قائم دائم رہے۔ اگر یہ سونی دھرتی ہے تو یہ سونی دھرتی رہے، ہم اس کو اپنے سنگ کے ساتھ، اپنے گناہوں کے ساتھ جو ہے کہیں پہ گندی دھرتی نہ کر، اپنی سوچوں سے ہم اس کو جو ہے نا کہیں پہ کسی کھائی میں نہ دھکیل۔ اور میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں متعدد بلاگس میں کہ وہ لوگ بیوقوف ہیں کہ جو کسی ایک پولیٹیکل پارٹی یا ایک پولیٹیکل پرسن کے نیریٹو کے اوپر آ کے جو ہے اپنے ملک کی تمام باتوں کو پسے کچھ ڈال دیتے ہیں اور وہ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ہمارا ادارہ ہمارے تحفظ کے لیے کیا کچھ کرتا ہے۔ وہ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ واحد ایک ادارے کے ساتھ نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ میں
بہت سارے کریکٹرز ہیں. اب ان کریکٹرز میں کون گندا ہے, کون صحیح ہے, کون بلیک میلر ہے, کون فراڈی ہے, کون قاتل ہے, کس کو لاشیں چاہیے, کس کو لوگ چاہیے, کون بچوں کے آنسو دیکھنا چاہتا ہے, کون بچوں کی لاشیں دیکھنا چاہتا ہے, کون بھوکے لوگ دیکھنا چاہتا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہے نا اس میں منسلک ہے. بہرحال اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں آ کے اپنی رائے ضرور دیجیے گا. آپ کا اپنا چینل ہے, اس کو سبسکرائب کر لیجیے گا, اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوسروں کے اویئرنیس کے لیے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر لیجیے گا. تو آخر میں آپ کا میزبان حسن عسکری اجازت چاہتے ہیں اپنے کیمرہ مین سشیل نائک کے ساتھ آپ کو کہے گا اللہ حافظ, پاکستان زندہ باد. جب میں ایسے کہوں نا پیچھے تو اس کا مطلب